مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء أيا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى فيك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون صدق الله العظيم मेरे काबिल एहतराम उलमाए किराम और ईमान वाले भाइयों, रिवायत से ये बात साबित है, रिवायत से मालूम होता है कि एक वक्त ऐसा आएगा कि इस्लाम का सिर्फ नाम बाकी रह जाएगा। इस्लाम से मुराद इस्लाम के आमाल, इस्लाम के अहकाम, नमाज इस्लाम है, रोज़ा इस्लाम है, ज़कात व हज इस्लाम है, तो ये नाम तो होंगे, ये आमाल तो होंगे, लेकिन हकीकत मफकूद होगी, रूह मफकूद होगी, रूह गायब होगी। आज हम देख रहे हैं कि मस्जिदों में नमाज पढ़ने वाले तो कसरत से हैं, लेकिन खुशू और खुजू के साथ, इखलास के साथ, सही तौर पर नमाज पढ़ने वालों की तादाद कम हो रही है, उसमें कमी आ रही है। कुरान शरीफ अच्छे औराक में छप रहे हैं, लेकिन तिलावत करने वाले और उस पर अमल करने वाले कम हो रहे हैं। हमारी नमाजों का क्या हाल है, हमारे ईमान का क्या हाल है, हमारी जिंदगी कैसी गुजर रही है, उसकी फिक्र करनी चाहिए। हम जबान से इकरार करते हैं कि आमंतु बिल्लाह, मैं अल्लाह पर ईमान लाया, मैं अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाया, मैं आखिरत पर ईमान लाया। इन चीजों पर ईमान लाने के बाद जो अहवाल और जो कैफियत मुरतब होती है, जो कैफियत नसीब होती है इंसान को, वो भी हमें नसीब है या नहीं, उसकी फिक्र करनी चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे, उनका नाम था हारिता बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ان سے فرمایا کیف اصبحت یا حارثہ, اے حارثہ تم نے صبح کیسے کی؟ انہوں نے جواب دیا اصبحت مؤمنا حقا, میں نے مومن ہونے کی حالت میں صبح کی, اور یہ کوئی غلط بیانی نہیں ہے, سچی بات ہے, مومن ہونے کی حالت میں میں نے صبح کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کی ایک حقیقت ہوتی ہے, تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ ہر چیز کی ایک حقیقت ہوتی ہے, تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ تو اس کے جواب میں حارثہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ میرا نفس دنیا سے کنارہ کش ہو گیا ہے, بیزار ہو گیا ہے, دنیا سے بے رغبت ہو گیا ہے, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ میں رات کو جاگتا ہوں, اللہ کی عبادت کرتا ہوں, دن کو روزہ رکھتا ہوں, میں یوں محسوس کرتا ہوں گویا کہ عرش کا میں نظارہ کر رہا ہوں, یوں محسوس کرتا ہوں گویا کہ جنتیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ ایک دوسرے کی زیارت کر رہے ہیں, یوں محسوس کرتا ہوں گویا کہ جہنمیوں کو دوزخیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے. یہ انہوں نے اپنی حالت بیان کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا کہ تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے تو اس کے جواب میں حارثہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا حال بیان کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم نے ایمان کی حقیقت کو سمجھ لیا ہے, اس کو لازم پکڑ لو. تم نے ایمان کی حقیقت کو سمجھ لیا ہے, اس کو لازم پکڑ لو. اس روایت سے سبق کیا ملتا ہے کہ ہر چیز کا ایک لفظ ہوتا ہے اور ایک حقیقت ہوتی ہے. کپڑے کا ایک لفظ ہے اور ایک حقیقت ہے, کھانے کا ایک لفظ ہے اور ایک حقیقت ہے. اس طریقے سے ایمان کی ایک حقیقت ہے. ہم بولتے تو ہیں, ہم دعویٰ تو کرتے ہیں, ہم اس کا اقرار تو کرتے ہیں, زبان سے بولتے ہیں کہ آمنت باللہ, میں اللہ پر ایمان لایا, میں اللہ کے رسول پر ایمان لایا, میں آخرت پر ایمان لایا. ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ ایمان کی حقیقت نصیب ہو جائے, ایمان کامل نصیب ہو جائے, میں کامل مومن بن جاؤں. کامل مومن کیسے ہوتے ہیں؟ اس کو سمجھانے کے لیے میں نے یہ روایت سمجھائی کہ حارثہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کا حال کیسا تھا کہ دنیا سے بے رغبت تھے, راتوں کو جاگ کر اللہ کی عبادت کرنے والے تھے, دن کو روزہ رکھنے والے تھے, اور وہ یوں محسوس کر رہے تھے جیسے گویا کہ وہ عرش کا نظارہ کر رہے ہیں, عرش کو دیکھ رہے ہیں, یوں محسوس کرتے تھے گویا کہ وہ جنتیوں کو دیکھ رہے ہیں, یوں محسوس کرتے تھے گویا کہ وہ جہنمیوں کو دیکھ رہے ہیں. حضرت تھانوی نور اللہ عمر قدو کی مجلس میں ایک مرتبہ ان کے خلیفہ حضرت مولانا عبد الغنی پھول پوری رحمت اللہ علیہ, بہت بڑے عالم اور اللہ کے نیک بندے گزرے ہیں, حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے اجل خلفاء میں سے تھے, بڑے خلفاء میں سے تھے. ان کا خط آیا,
حضرت تھانی رحمت اللہ علیہ نے وہ پڑھ کر سنایا لوگوں کو, جو لوگ مجلس میں محفل میں موجود تھے, جو لوگ حاضر تھے ان کو وہ خط پڑھ کر سنایا. چونکہ اس خط میں ان کی حالات انہوں نے درج کی تھی, ان کے اوپر جو احوال طاری تھی, جو کچھ وہ محسوس کر رہے تھے اپنے دل میں وہ حالات لکھے ہوئے تھے. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے لوگوں کی عبرت کے لیے کہ لوگوں کو سبق ملے, لوگوں کو درس ملے, اور لوگوں کو بھی اپنی فکر زیادہ سے زیادہ پیدا ہو, اس کے لیے وہ خط پڑھ کر سنایا. اور پھر جو جواب لکھا حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے وہ بھی پڑھ کر سنایا. ان میں جو حالات لکھے تھے ان میں ایک حالت یہ تھی کہ میں زمین پر, دنیا کی زمین پر چلتا ہوں تو یوں محسوس کرتا ہوں. مولانا عبدالغنی فلپوری رحمت اللہ علیہ نے جو اپنے حالات لکھے تھے ان میں سے ایک حال یہ بھی لکھا تھا کہ میں دنیا کی زمین پر چلتا ہوں تو یوں محسوس کرتا ہوں گویا میں آخرت کی زمین پر چل رہا ہوں. یہ لکھا تھا کہ کتنا ایمان کامل ہوگا, ایمان کے کس درجے پر وہ پہنچے ہوں گے, نور ایمان کتنا نصیب ہوگا. وہ کہہ رہے تھے, انہوں نے لکھا تھا کہ میں دنیا کی زمین پر چل رہا ہوں تو یوں محسوس کرتا ہوں کہ میں گویا کہ آخرت کی زمین پر چل رہا ہوں. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اس کا جواب لکھا کہ یہ حالت تو صدیقین کو ملتی ہے, یہ حال تو جو صدیقین کا, جس کو صدیقیت کا مقام نصیب ہوتا ہے اس کو یہ حال نصیب ہوتا ہے, یہ حالت نصیب ہوتی ہے. یہ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کا جواب تھا. میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ ایمان کامل جس کو نصیب ہوتا ہے اس کی حالت کیا ہوتی ہے, اس کی آخرت کی فکر کیسی ہوتی ہے, اللہ سے کیسی وہ محبت کرتا ہے, اللہ کے رسول سے کیسی محبت کرتا ہے, اس کے اندر کیسی خشیت, کیسا خوف, کیسی عاجزی, کیسی انکساری, کیسی مرنے کے بعد کی زندگی کی فکر ہوتی ہے, یہ سمجھانا چاہتا ہوں. اور ہماری حالت کیا ہے کہ اتنے گمبھیر حالات چل رہے ہیں لیکن ہماری غفلت دور نہیں ہو رہی ہے. حالانکہ ہم دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں مومن ہوں, ہم دعویٰ کر رہے ہیں میں مسلمان ہوں, لیکن ہماری پہلی روش میں اور گمبھیر حالات آنے کے بعد بھی ہماری روش میں کوئی تبدیلی نہیں, ہماری زندگی میں کوئی انقلاب نہیں, سارے انقلاب نہیں, ہماری زندگی میں کوئی چینجنگ نہیں, نہ آخرت کی فکر میں اضافہ, نہ اللہ کی محبت کی فکر, نہ اللہ کے نبی کی محبت نصیب ہو اس کی فکر, نہ اللہ کے ذکر کی فکر, نہ تلاوت کی فکر, نہ گناہ سے بچنے کی فکر, نہ تقویٰ اور طہارت کی فکر, نہ حقوق اللہ کی ادائیگی کی فکر, نہ حقوق العباد کی ادائیگی کی فکر, نہ اپنے دل کو سنوارنے کی فکر, نہ دل کی دنیا آباد کرنے کی فکر. وہی غفلت, وہی روش, اور وہی ہم نفسانی خواہش کی پیروی میں زندگی گزار رہے ہیں. میرے عزیزوں, ہم ہوش کے ناخن لے, گمبھیر حالات چل رہے ہیں, اس وقت سب سے بڑی فکر ایمان کی حفاظت کی ہونی چاہیے کہ میں ایمان کے ساتھ زندہ رہوں اور ایمان کے ساتھ دنیا سے جاؤں, میری اولاد ایمان کے ساتھ زندہ رہے اور ایمان کے ساتھ دنیا سے جائے, باغی بن کر نہ جائے, گمراہ ہو کر نہ جائے, مرتد ہو کر نہ مرے, کافر ہو کر نہ مرے, مشرک ہو کر نہ مرے, اور ارتداد کی شکار ہو کر نہ مرے. یہ اس وقت کی سب سے بڑی فکر کرنے کی ہے, یہ سب سے بڑی فکر کرنے کا موقع ہے. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ بڑے محدث گزرے ہیں, ان کا مقام کیسا تھا کہ جب ایک شہر میں وہ تشریف لا رہے تھے تو پورا شہر استقبال کے لیے دوڑ رہا ہے, جا رہا ہے, لوگ بھاگ رہے ہیں. ہارون رشید اس وقت بادشاہ تھے اور اس شہر میں موجود تھے, وہ اپنے محل سے دیکھ رہے ہیں
کے لوگ بھاگ رہے ہیں جا رہے ہیں, ایک آدمی سے معلوم کیا کہ کیا ہوا ہے کہ لوگ بھاگ رہے ہیں دوڑ رہے ہیں, اس نے تحقیق کی. تحقیق کے بعد ہارون رشید کو بتلایا کہ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ ہمارے شہر میں تشریف لا رہے ہیں, ان کے استقبال کے لیے لوگ جا رہے ہیں, پورا شہر دور پڑا ہے استقبال کرنے کے لیے. ان کی محبت, ان کی عظمت, ان کا ادب اور ان کے احترام میں لوگ جا رہے ہیں. ہارون رشید کے پاس سے جب وہ آدمی چلا گیا تو ان کی بیوی زبیرہ خاتون انہوں نے کہا کہ یہ اس کو کہتے ہیں حکومت کرنا, حکومت تمہاری نہیں ہے, حکومت ان کی ہے, اصل حکومت تمہاری نہیں ہے, اصل حکومت تو ان کی ہے. یہ زبیرہ خاتون نے ہارون رشید کو اس موقع پر کہا. یہ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ بڑے اونچے درجے کے ولی, بڑے اونچے درجے کے محدث, بڑے اونچے درجے کے عالم, بڑے اونچے درجے کے اللہ کے نیک بندے, لیکن ان کا حال کیا تھا؟ ان کے ایک شاگرد کہتے ہیں کہ میں ہمیشہ یہ فکر میں رہتا تھا کہ ان کو یہ مقام کیسے نصیب ہوا. یہ ذہن میں سوال گردش کرتا رہتا تھا کہ میرے شیخ کو, میرے استاد کو, میرے پیر کو یہ مقام کیسے نصیب ہوا. بہت اونچے مقام پر تھے, پہلے تو ان کی زندگی لہو و لعب میں اور گناہوں میں گزر رہی تھی, پھر ایسے احوال پیش آئے کہ انہوں نے اس کو چھوڑ دیا, اور پہلے جو خود دین پر نہیں تھے دوسروں کے لیے رہبر بن گئے. یہ مقام کیسے ملا؟ یہ سوال گردش کرتا رہتا تھا, ذہن میں آتا رہتا تھا. وہ شاگرد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کے ساتھ سفر میں تھا, تو رات کو ایک جگہ پر ہم نے قیام کیا, کھانے کے لیے بیٹھے, عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ سامنے ہے اور چراغ بجھ گیا. کسی نے ان کے شاگرد سے کہا کہ باہر جا کر کسی دوسرے چراغ سے اس چراغ کو جلا دو. تو باہر گئے چراغ جلانے کے لیے, جب چراغ جلا کر آئے تو دیکھ رہے ہیں لوگ تو باتوں میں مشغول ہیں, عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ رو رہے ہیں, ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے. ایک کامل مومن کیسا ہوتا ہے؟ ایمان کی حقیقت جس کو نصیب ہوتی ہے اس کے احوال کیسے ہوتے ہیں, اس کی زندگی کیسی ہوتی ہے, اس کے شب و روز کیسے ہوتے ہیں, مجھے یہ بتلانا مقصود ہے. جب وہ شاگرد آئے تو انہوں نے دیکھا کہ سب لوگ باتیں کر رہے ہیں, باتوں میں مشغول ہیں, عبداللہ ابن مبارک رو رہے ہیں. رونے کی وجہ پوچھی تو عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے وجہ بتلائی, مجھے یہ اندھیرا دیکھ کر قبر کا اندھیرا یاد آ گیا, مجھے اندھیرا دیکھ کر قبر کا اندھیرا یاد آ گیا, اس بنا پر میں رو رہا ہوں. یہ ایمان کی حقیقت. یہ کامل مومن, یہ کامل ایمان والا کہ جو صرف دعویٰ نہیں کرتا ہے, زبان سے اقرار کے ساتھ ساتھ اس کے دل میں نور ایمان اتنا ہوتا ہے کہ وہ خوشی میں اور غمی میں, سفر میں اور حضر میں, غریبی میں اور مالداری میں, جوانی میں اور بڑھاپے میں, ہر حال میں وہ آخرت کی فکر کرنے والا ہوتا ہے, اللہ کو راضی کرنے کی فکر ہوتی ہے, مطیع اور فرما بردار رہ کر زندگی گزارتا ہے, گناہوں سے بچ کر زندگی گزارتا ہے. میرے ایمان والے بھائیوں, یہ ایمان کامل کیسے نصیب ہوگا؟ اس کے لیے, ایمان کامل کے لیے, کامل مومن بننے کے لیے ایک شخص کو اپنے دل کی فکر کرنی پڑے گی کہ میرا دل سخت نہ ہو جائے, میرا دل سختی سے محفوظ ہو جائے, میرا دل نرم ہو جائے, میرا دل مردہ نہ ہو جائے, اس کی فکر کرنی پڑے گی. اگر ایمان کامل چاہیے, کامل مومن بننا ہے, تو ہر شخص کو, ہر مسلمان کو, ہر اسلام مسلمان کا دعویٰ کرنے والے کو یہ فکر کرنی پڑے گی کہ میرے دل کی دنیا آباد ہو جائے اور میرا دل سختی سے بچ جائے, میرے دل میں نرمی آ جائے. علماء کرام نے دل کی سختی کے اسباب بیان کیے ہیں. آج
اکثر و بیشتر لوگ اس میں مبتلا ہے, اور پھر وہ خواب بھی دیکھتے ہیں کہ جو حالات, جو احوال, جو کیفیات ان کو پیش آئی, اور جو اللہ نے ان کی مدد کی جو کامل ایمان والے تھے, مجھے بھی اللہ میری بھی ایسی مدد کرے. حالات ہیں, دل کے حالات ایسے ہیں جو نافرمانوں کے ہوتے ہیں, دل کی حالت ایسی ہے جو باغیوں کا دل ہوتا ہے, نافرمانوں کا دل ہوتا ہے, غافلوں کا دل ہوتا ہے, شقی اور بدبخت لوگوں کا دل ہوتا ہے. ایسے حالات دل کے ہو رہے ہیں اور امید رکھتا ہے کہ اللہ میری ایسی مدد کرے جو قلب سلیم والوں کی تھی, جن کی دل کی دنیا آباد تھی, جو کامل ایمان والے تھے ان کی اللہ نے مدد کی تھی, ایسی مدد میری کرے. پہلے اپنے دل کو سنوارنا پڑے گا. ایمان کامل چاہیے تو دل کی دنیا آباد کرنی پڑے گی. علماء کرام نے اسباب لکھے ہیں کہ دل کب سخت ہوتا ہے, دل کی دنیا کب ویران ہوتی ہے, دل میں سختی کب آتی ہے. اس سے پہلے ایک بات سمجھ لیجئے, کتابوں میں ہے کہ آدمی کی شقاوت اور بدبختی, بدنصیبی کی علامت یہ ہے کہ آنکھوں کے آنسو بند ہو جائے, آنکھوں کے آنسو بند ہو جائے, رونا بند ہو جائے, آنکھوں میں جھوٹ پیدا ہو جائے. پتھر دل ایسا ہے اس کو رونا نہیں آتا ہے. کیسی بھی آدمی عذاب والی بات سنے, کیسی بھی وعید سنے, کیسی آخرت کا کیسا تذکرہ سنے, اس کو رونا نہیں آتا ہے. آنکھوں کا جھوٹ یہ بدبختی کی ایک علامت بیان کی. دوسری علامت دل کا سخت ہو جانا. تیسری علامت دنیا کی حرص, مال کی حرص. اور چوتھی علامت لمبی لمبی امیدیں باندھنا, لمبی لمبی امیدیں رکھنا. یہ شقاوت اور بدبختی کی علامتیں علماء کرام نے بیان کی ہے, کتابوں میں ملتی ہے. اس میں سے ایک علامت دل کی سختی ہے. دل کی سختی کے اسباب میں سے ایک سبب گناہوں کی کثرت, دوسرا سبب دنیا کی محبت, تیسرا سبب آخرت کی غفلت. دنیا کی محبت میں انسان غرق ہو جاتا ہے, آخرت سے غافل ہو جاتا ہے, انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے. گناہوں کی کثرت کرتا ہے, انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے. اس کا علاج بھی بتلایا ہمارے علماء نے, ہمارے مشائخ نے, ہمارے اللہ کے نیک بندوں نے اس کا علاج بتلایا کہ اگر انسان دلوں کو نرم کرنا چاہتا ہے, انسان دلوں کی سختی کو دور کرنا چاہتا ہے, تو اس کے لیے ایک کام یہ کرے کہ قرآن شریف کی غور و فکر کے ساتھ, تدبر کے ساتھ تلاوت کرے, اس کا اہتمام کرے, قرآن شریف کی تلاوت کا اہتمام کرے. اور وہ غور و فکر کے ساتھ, تدبر کے ساتھ قرآن شریف کی تلاوت کرے گا تو یہ دل کی سختی دور ہوگی, دل کی گندگی دور ہوگی, دل میں پاکیزگی اور صفائی آئے گی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ قرآن شریف کی ایک آیت سنی, یوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. قیامت کا دن ایسا بولناک دن ہوگا, ایسا سخت دن ہوگا کہ کوئی بول نہیں سکے گا, اگر بولنا بھی چاہے گا تو معذرت کی اجازت نہیں ملے گی, بولنے کا موقع, معذرت کا موقع نہیں دیا جائے گا. جب یہ آیت سنی تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اتنے ہی ان کے دل کے اوپر اس کا اثر ہوا کہ وہ بے ہوش ہو گئے, وہ بے ہوش ہو گئے. قرآن شریف کی تلاوت جب غور و فکر کے ساتھ ہوگی, تدبر کے ساتھ ہوگی, تو دل کی سختی دور ہوگی اور دل میں نرمی پیدا ہوگی. میمون بن مہران رحمۃ اللہ علیہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے ہم عصرہ ہیں, ان کے زمانے میں تھے. میمون بن مہران رحمۃ اللہ علیہ بڑھاپے کا عالم تھا, چل نہیں سکتے تھے, گھسٹ کر اپنے بیٹے کے سہارے وہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے بڑھاپے کے عالم میں, اور عرض کیا کہ میں اپنے دل میں سختی محسوس کرتا ہوں, کوئی ایسی بات کر دیجئے کہ میرے دل کی سختی دور ہو جائے. کتنی فکر تھی ان کو, حالانکہ بڑا اونچا مقام تھا ان کا, بڑا اونچا مقام تھا, وہ اولیاء میں ستارے مانے جاتے ہیں, بڑا اونچا مقام رکھنے والے مانے جاتے ہیں, لیکن ان کو فکر تھی حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس
وہ بڑھاپے میں آئے اور انہوں نے عرض کیا کوئی ایسی بات کر دیجئے کہ میں اپنے دل میں تھوڑی سی سختی محسوس کرتا ہوں, یہ سختی دور ہو جائے, یہ سختی ختم ہو جائے. حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے قرآن شریف کی آیات تلاوت کی, قرآن شریف پڑھنا شروع کیا, خود بھی روئے, میمون بن مہران رحمت اللہ علیہ بھی روئے. اور پھر انہوں نے کہا کہ الحمدللہ میرے دل میں جو سختی محسوس کرتا تھا اب وہ سختی باقی نہیں رہی, اب وہ سختی میں محسوس نہیں کر رہا. تو پہلی چیز دلوں کی سختی کو دور کرنے کے لیے قرآن شریف کی تلاوت, قرآن شریف کو غور و فکر کے ساتھ پڑھنا, اس کو سننا. دوسری چیز اللہ کا ذکر کرنا, دوسری چیز اللہ کا ذکر کرنا. کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے کا حکم دیا گیا ہے. قرآن شریف کی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, اے ایمان والو اللہ کا خوب کثرت سے ذکر کرو. انسان کو چاہیے, مومن کو چاہیے کہ اللہ کا کثرت سے ذکر کرے. اس کثرت سے ذکر کرنے کے لیے کام یہ بھی کرے کہ ہر موقع پر ہر کام سنت کے مطابق کرے اور اس موقع کی دعا پڑھ لے. ہر موقع پر جو کام کر رہا ہے وہ کام سنت کے مطابق کرے اور وہ اس موقع کی دعا پڑھ لے. جب آدمی ذکر کرے گا, اللہ کے ذکر کی کثرت کرے گا, تو اس کے دل کی جو سختی ہے وہ ختم ہوگی اور دل نرم ہوگا, دل میں جو گندگی ہے وہ دور ہوگی اور دل کی صفائی اس کو نصیب ہو. لیکن ایک شرط ہے, یہ اس وقت ہوگا جب گناہوں سے بچتے ہوئے وہ اللہ کا ذکر کرے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آدمی اسی وقت ذکر کرے جب وہ گناہ کو چھوڑ دے, اس کے بعد ہی ذکر کر سکتا ہے, گنہگار آدمی ذکر نہیں کر سکتا, یہ مطلب نہیں. میں سمجھانے ہی چاہتا ہوں کہ اصل فائدہ اس وقت ہوگا ذکر کا جب گناہوں سے بچتے ہوئے ذکر کرے. اس کی مثال ایسی ہے جیسے کسی کنویں میں کوئی جانور گر گیا, اب پورا پانی نکال لے لیکن جانور کو نہ نکالے تو وہ کنواں پاک نہیں ہوتا. جانور کو نکالنا پڑے گا اور پھر پانی نکالنا پڑے گا. اس طریقے سے ایک انسان ذکر کر رہا ہے دل کی صفائی کے لیے, دل کو نرم کرنے کے لیے, دل کی سختی کو دور کرنے کے لیے, لیکن گناہ کی گندگی کو نہیں چھوڑ رہا ہے تو وہ ترقی نہیں کرے گا, وہ جہاں تھا وہاں رہے گا. اگر روحانی ترقی کرنی ہے, دل کی دنیا آباد کرنی ہے, ایمانی کامل اس کو چاہیے, تو اللہ کے ذکر کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بھی بچنا پڑے گا. دل کی سختی دور کرنے کے لیے ایک عمل یہ ہے کہ انسان موت کو کثرت سے یاد کرے, قبروں کی زیارت کرے, جو اللہ کے خوف سے رونے والے لوگ ہیں ان کی صحبت اختیار کرے, ان کی صحبت میں رہے, ان کی صحبت میں بیٹھے. اس طریقے سے جب دل کی سختی دور ہوگی, دل نرم ہوگا اور پھر دل کی نرمی کے ساتھ قرآن اور حدیث سنے گا, آخرت کا تذکرہ اس کے سامنے آئے گا, تو انسان دھیرے دھیرے اس کے نور ایمان میں اضافہ ہوگا, آخرت کی فکر کرنے والا بنے گا. اور ایک وقت ایسا آئے گا اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ اس کو کامل مومن بنا دیں گے, مومنین کاملین میں اس کو شامل کر دیں گے, اللہ اس کو مقام صدیقیت پر فائز کر دیں گے. اس لیے میرے عزیزوں, مؤدبانہ گزارش ہے ہم بھی اپنی بھی فکر کریں. بہت بڑا مجموعہ ہے, اس احساس ذمہ داری کو لے کر جائیں, اس کو سرسری نہ بنائیں, اس بیان کو, اس جمعہ کے واعظ کو سرسری نہ بنائیں کہ یہاں سے سنا اور یہاں سے نکال لیا اور صرف کانوں کی لذت کے لیے سن لیا. اس کو سرسری نہ بنائیں, اس کو رسمی نہ بنائیں. اپنا جو ذمہ داری ہے اس ذمہ داری کا احساس لے کر اپنے گھروں پر جائیں, خود کے ایمان کی فکر کریں, اپنی عورتوں کے ایمان کی فکر کریں, اپنی اولاد کے ایمان کی فکر کریں. ہم کتنے باپ ایسے ہیں جو بیٹوں کے لیے کھانے کی تو فکر کر رہے ہیں, پینے کی فکر کر رہے ہیں, مکان کی لباس کی تو فکر کر رہے ہیں. کرنی چاہیے, شریعت کی حد میں رہ کر کرنی چاہیے.
اور شریعت کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق کرنی چاہیے، میں انکار نہیں کرتا ہوں، لیکن اس سے زیادہ فکر اس کی کرنی چاہیے کہ میرا بیٹا جہنم کی آگ سے بچ جائے، یہ میرا بیٹا اللہ کے عذاب سے بچ جائے، یہ میرا بیٹا مردہ بننے سے بچ جائے، یہ میرا بیٹا مشرک بننے سے بچ جائے، یہ میرا بیٹا اللہ کا باغی بننے سے بچ جائے، یہ میرا بیٹا اسلام کا دشمن بننے سے بچ جائے، یہ میرا بیٹا ناستک بننے سے بچ جائے، یہ میرا بیٹا ڈھڑیا بننے سے بچ جائے، یہ میرا بیٹا اللہ کے وجود میں شک کرنے والا بننے سے بچ جائے، ایک پلاننگ کی شکل میں اور ایک سازش کی شکل میں یہ پھیلایا جا رہا ہے، یہ انٹرنیٹ کے ذریعے، آخری بات کہہ کر بات ختم کرتا ہوں، انٹرنیٹ کے ذریعے، ٹویٹر کے ذریعے، انسٹاگرام کے ذریعے، یوٹیوب کے ذریعے اور طرح طرح ان چیزوں کا استعمال اسلام کے دشمن اس لیے کر رہے ہیں، ان کاموں میں کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کی اولاد اللہ کے وجود میں شک کرنے والی بن جائے، نازدیک بن جائے، ان کا ذہن خراب ہو جائے، اسلام پر، قرآن پر، علماء پر، حقائق پر ان کا اعتماد ختم ہو جائے، آخرت میں شک کرنے والے بن جائے، قیامت میں شک کرنے والے بن جائے، حدیث میں شک کرنے والے بن جائے، اور موت کے بعد جو حالات علماء بیان کرتے ہیں، قرآن اور حدیث میں بیان کیے گئے ہیں، ان میں شک کرنے والے بن جائے، ان کی یہ سازش ہے، ان کی یہ کوشش ہے، ان کے اربوں ڈالر اس کے اوپر خرچ ہو رہے ہیں اور ان چیزوں کا وہ استعمال کر رہے ہیں، ایک باپ ہونے کے ناطے ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ اپنا بچہ جو اپنی مادادی میں بڑا ہو رہا ہے اس کو اس گمراہی سے بچائے اور جہنم سے بچائے، اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو ایمان اور سنت پر زندہ رکھے اور ایمان اور سنت پر حسن خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔